السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمدن عبدہ ورسولہ یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم سامعین کرام، بزرگوں، دوستوں، ساتھیوں اور خواتین اسلام و پیارے بچوں، میں نے سورہ علم نشرح سورہ نمبر 94 کی دو آیتیں 5 اور 6 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے۔ اس مناسبت سے آج میری تقریر کا عنوان ہے صدا خوش رہو۔ اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر اور احسان ہے کہ آج 24 مارچ سنڈے کا دن ہے 2019، ہم اور آپ مسجد کے اندر جمع ہیں۔ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کی حاضری کو قبول فرما لے، آمین۔ سامعین کرام، آج دنیا میں ہر آدمی پریشان ہے۔ کوئی ایسا نہیں ملا جو یہ کہے کہ مولوی صاحب میں پریشان نہیں ہوں۔ مالدار پریشان ہے کہ بڑا مالدار ہو جائے، مولوی صاحب بھی پریشان ہیں، امام صاحب بھی پریشان ہیں، مصلی صاحب بھی پریشان ہیں، جو لوگ نماز پڑھتے ہیں وہ لوگ بھی امام صاحب سے پریشان ہیں، متولی صاحب بھی پریشان ہیں، جتنے مصلی اتنے متولی، کچھ بچے لوگ بھی استاد سے پریشان ہیں اور استاد لوگ بھی کچھ بچے سے پریشان ہیں۔ ارے تنگ کرنے کے لیے آ گیا۔ موٹے لوگ پریشان ہیں کہ وہ دبلے کب ہوں گے، اور دبلے لوگ پریشان ہیں اور دبلے لوگ پریشان ہیں کہ وہ موٹے کب ہوں گے۔ لمبے لوگ پریشان ہیں کہ یار میرے پیر کا جوتا ملتا ہی نہیں ہے، اور ناٹے لوگ پریشان ہیں کہ میں لمبا کب ہوں گا۔ گھر کے اندر الگ پریشانی ہے، ساس بہو کا جھگڑا ہے، نند بھوجائی کا جھگڑا ہے، سسر کا جھگڑا نہیں ہوا۔ ایسا جھگڑا آپ نے سنا ہے کہ بہو کہتی ہے کہ سسر کے ساتھ میرا جھگڑا ہے، بہو کہتی ہے کہ دیور کے ساتھ میرا جھگڑا ہے؟ ایسا جھگڑا میں سنا نہیں، بہت کم ہوگا، ہو سکتا ہے ہاں، لیکن بہو یہ کہتی ہے کہ میرا جھگڑا ساس کے ساتھ ہے، یعنی عورت عورت کی دشمن ہے۔ وہاں ٹینشن بڑھتا جا رہا ہے، اس لیے خودکشی ہو رہی ہے۔ ہاں بہو کہتی ہے کہ میرا جھگڑا جو ہے میری ننت کے ساتھ ہے، دیورانی کے ساتھ ہے، جٹھانی کے ساتھ ہے، یعنی عورت عورت کی دشمن ہے۔ اور ابا کو فون کر دیا کہ ساس جو ہے پریشان کر رہی ہے، ننت پریشان کر رہی ہے، جٹھانی پریشان کر رہی ہے، دیورانی پریشان کر رہی ہے، اور ابا لے کے چلے جاتے ہیں۔ طلاق طلاق طلاق، خلا خلا خلا، ٹینشن ہی ٹینشن ہے، جبکہ ہمیں اور آپ کو اسی میں سے جینا تھا۔ آج کی تقریر میں جاننے کی کوشش کریں گے کہ راستہ کیا نکلتا ہے۔ دنیا میں کسی کو بھی پوری امید پر نہیں ملتا، دنیا میں کسی کو بھی امید کے حساب سے سب چیز مل جائے ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ شاعر نے کہا خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں، خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں، جہاں بچتی ہے شہنائی وہاں ماتم بھی ہوتے ہیں۔ یاد رکھیے گا یہ دنیا ہے، جنت نہیں ہے، وہاں ٹینشن نہیں ہوگا، تو یہاں تو ٹینشن پالنا ہی پڑے گا، اور جتنا زیادہ یہاں ٹینشن پالیے گا اتنے زیادہ وہاں ٹینشن فری رہیے گا۔ تو آج کی تقریر میں جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آخر کیسے ہو۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو برا خواب دیکھ لیے،
وہ پریشان ہے، برا سپنا دیکھ لیا پریشان ہے، ارے یار میں نے رات میں خواب دیکھ لیا مجھے کوئی مار رہا، اب تو واقعی کوئی مار دے گا، ارے بھائی میں پہاڑ کے اوپر سے گر رہا ہوں یار، اب تو میں گیا کام سے، اب گر جاؤں گا، برا خواب دیکھ لیا، پریشان ہے۔ کچھ لوگوں نے کاروبار شروع کیا اور فوراً کاروبار ٹھپ ہو گیا، نوٹ بندی ہو گئی، جی ایس ٹی لاگو ہو گیا، ختم، گیا کاروبار۔ اگر ایسا کر لیا ہوتا تو، اگر لگا دیتا ہے، ارے کہاں سے یار تو سامنے آ گیا، تیرا مشورہ میں نے مان لیا، ایسا کر لیا ہوتا تو، ٹینشنوں کا ایک پٹارا ہے، سب لوگ لے کے گھوم رہے ہیں، شانتی کم ملے گی، کیسے شانتی حاصل ہوگی، کیا ہوگا؟ یاد رکھیے گا، جس کے نصیب کا جتنا لکھا ہے جب تک وہ مل نہ جائے وہ مر نہیں سکتا، یہ سوچ کے چلیے۔ صحیح ابن حبان کتاب الزکاہ حدیث نمبر 2338، ان الرزق لیطلب العبد کما یطلبہ اجل، بندہ چل رہا ہے، موت اس کے پیچھے ہے، روزی روٹی بھی اس کے پیچھے ہے، جتنے نصیب کا لکھا ہے جب تک مل نہ جائے وہ مرے گا نہیں، اور نصیب میں جتنی تکلیف لکھی ہے اتنی ہی تکلیف آئے گی، اس سے زیادہ نہیں آ سکتی ہے، اور تکلیف کے بعد مومن آدمی نکھر جاتا ہے، منافق آدمی بکھر جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے۔ قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا ہوا مولانا وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 51۔ آپ کہہ دیجئے میرے نصیب کا جو لکھا ہے وہ مجھ تک پہنچے گا، وہ اللہ نے لکھ دیا ہے، اور مومن آدمی اللہ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں۔ اب آئیے دھیرے دھیرے چلتے ہیں، کچھ نسخے ہم اور آپ لیتے چلے۔ نمبر 1، مسکرانا سیکھیے، خوش رہنے کا بہترین طریقہ ہے مسکرانا سیکھیے، ذرا ہنسیے، کیوں؟ اگر کاروبار ٹھپ ہو گیا اور ہم اور آپ منہ ہاتھ گرا کے بیٹھے رہیں گے تو کیا کوئی ہمیں دے دے گا اور مذاق اڑائے گا، بھلے اچھا ہوا، او بھیا کا کاروبار بیٹھ گیا، بہت کود رہے تھے، بہت دکھا رہے تھے، اس لیے بھلے اچھا ہو گیا۔ مسکرانا سیکھیے۔ صحیح بخاری کتاب الجہاد والسیر کتاب نمبر 56، جریر بن عبداللہ بجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ولا رآنی الا تبسم فی وجہی، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی مجھ کو دیکھتے تو مسکراتے، ہنستے۔ شاعر نے کہا، مسائل میں الجھ کر مسکرانا میری عادت ہے، مسائل میں الجھ کر مسکرانا میری عادت ہے، مجھے بربادیوں پر اشک برسانا نہیں آتا، یعنی میری بربادی ہو گئی اور میں روتا رہوں، میں یہ نہیں کرتا، میرے نصیب کا لکھا تھا چلے جانا، چلا گیا، اور نصیب کا لکھا رہے گا آنا تو جا کے بھی چلائے گا، اور نصیب کا لکھا رہے گا جانا تو آ کے بھی چلا جائے گا، یہ ہے تقدیر پر بھروسہ۔ تو نمبر 1، خوش رہیے، چہرے پر ذرا مسکراہٹ لائیے، یہ کیا منہ ہاتھ گرائے بیٹھے ہیں، گھر کے اندر بھی دیکھیے ساس بہو کا جو جھگڑا ہوتا ہے وہ ادھر منہ گرا ہے یا ادھر منہ گرا ہے، میاں بیوی کا بھی جھگڑا ہوتا ہے ادھر منہ گرا ہے ادھر منہ گرا ہے، مسکرانا سیکھیے۔ گھر کے اندر دیکھیے کچھ لوگ داخل ہوتے ہیں تو شیر کی طرح داخل ہو رہے ہیں، اور باہر جب رہتے ہیں تو اپنے ساتھیوں میں ہنسمکھ رہتے ہیں، ہنسی مذاق کرتے ہیں، لیکن گھر کے اندر داخل ہوئے چہرہ گرا ہوا، ارے چہرے پر مسکراہٹ لائیے بھائی، ذرا ہنسیے مسکرائیے۔ گھر کے اندر کی زندگی کو بھی صحیح کرنا خواتین کے لیے ہے۔ ایک جملہ مجھے یاد آیا، ہو سکتا وہ غلط بھی ہو، اگر خواتین بیوی ایئر ہوسٹس کی طرح محنت کرنے والی ہو جائے، ایئر ہوسٹس جانتے ہیں آپ لوگ، ارے فلائٹ میں جو رہتی ہے ہوائی جہاز میں بھائی، خدمت کرنے والی، اس کو کبھی غصہ آتا ہی نہیں، کبھی دیکھیں ایئر ہوسٹس کو غصہ کرتے ہوئے، کبھی وہ غصہ نہیں کرتی، جہاں پانی کی ضرورت ہے دبا دیا، ٹو آ گئی، مے آئی ہیلپ یو، ایکسکیوز می۔ ویسی عورت اگر بیوی ہو جائے تو طلاق ہوگا، بولیے طلاق ہوگی، طلاق ہوگی ہی نہیں، تو وہ کیسی عورت ہے ایئر ہوسٹس؟ لیکن وہی ایئر ہوسٹس اپنی لائف میں جو جائے گی، ان کی جو پرسنل لائف ہے شوہر کے ساتھ، تو کیا واقعی ایسی ہی بات کرتی ہے کیا؟ تو اگر بیویاں ایئر ہوسٹس کی طرح خدمت کرنے والی اور صبر کرنے والی ہو جائے تو کیا گھر جہنم بنے گا؟ جنت بنا رہے گا، لیکن وہ بنی ہے کیسے؟ میرے بھائیو، گھر کو بھی جنت بنا کے رکھنا ہے تو دھیرے دھیرے چلتے ہیں، کیا کیا کام کرنا پڑے گا تاکہ ٹینشن فری ہو جائے۔ گھر کے اندر ہے ساسو ماں، ساسو ماں اگر سسر کی طرح ہو جائے، ارے مولوی صاحب یہ کیا بولے، ساسو ماں سسر کی طرح، جس طرح سسر بہو سے لڑائی جھگڑا،
نہیں کرتے. دیکھیں آپ کہ سسر جی لڑائی جھگڑا کر رہے ہیں ہر دن, نہیں چلتا. تو اسی طرح ساسو ماں بھی سسر کی طرح ہو جائے اپنی بہو کے ساتھ, جھگڑا ہوگا؟ نہیں ہو سکتا. پھر اسی طریقے سے دیور جو ہے کیسے رہتا, لڑائی جھگڑا نہیں, بھابھی سے کائے کو لڑنے کا. تو اگر نند بھی ویسی ہو جائے, لڑائی جھگڑا کائے کرنا, ہم کو بھی جانا ہے کہیں, گھر جنت بنا رہے گا. اب یہی ساس ہے, بیٹی کو ذرا تکلیف ہوئی تو داماد کو فون کر دیتی ہے اور سمدھی جی کو بولتی ہے, سمدھی جی میری بیٹیا کا خیال رکھیے گا. اور یہی ساس ہے جب بہو کو تکلیف ہوتی ہے اور بیٹا اگر فون کرتا ہے, دیکھو جورو کا غلام ہو گیا, بیوی کا نوکر ہو گیا. یعنی دو پیمانہ, بہو کے لیے الگ پیمانہ اور اپنی بیٹی کے لیے الگ پیمانہ, انصاف کہاں ہے؟ ساس یہ انصاف کرے, میری بیٹی بیٹی ہے, دوسرے کی بھی بیٹی میری بیٹی ہے, گھر میں جھگڑا ہوگا؟ پوتا میرا پوتا ہے, پوتی میری پوتی ہے, جس طریقے سے ناتی میرا ناتی ہے, نتنی میری نتنی ہے, دونوں کو برابر سے دیکھیں گے تو جھگڑا ہوگا؟ کتنی ساس ایسی ہے ناتی کو نتنی کو خوب کھلا رہے ہیں اور پوتا پوتی وہیں پر ہے, چل بھاگ. ارے صحیح بول رہا ہوں کہ جھوٹ بول رہا ہوں بھائی؟ سماج میں یہ سب چل رہا ہے, اس لیے تو گھر کی شانتی ختم ہو گئی بھائی. وہی ساس ہے, ساس ہوگی بہو کے لیے, تو وہی جو ہے فون کرے گی اپنی بیٹی کو ہر دن, 15 دن پر 10 دن پر یا ہر دن, لیکن اپنے بیٹے کے فون کا انتظار کرے گی, میرا بیٹا فون کرتا ہے کہ نہیں کرتا. کیا پیمانہ ہے, بیٹی کو فون کیا اور بیٹے کے لیے انتظار کیا, جھگڑا, گھر جہنم بنا رہے گا, شانتی نہیں ملے گی. سیم دیکھنا چاہیے, بیٹے کو بھی فون کرنا ہے تو بیٹی کو بھی فون کرنا ہے, جھگڑا ہوگا. بیٹی کے لیے بھی تکلیف تو بہو کے لیے بھی تکلیف, بیٹی کو اگر ہاسپٹل لے جا رہے ہیں تو بہو کو بھی لے جانا ہے. اب یہ نہیں, دیکھ تیری بیوی جو ہے نا وہ ہمیشہ میکے جانے کے لیے جھگڑتی رہتی ہے, ارے وہ ناٹک کر رہی ہے بیماری کا, اس کو جانا ہے, چلے گا گھر؟ جہنم بنا رہے گا. جنت بنانے کے لیے کوشش کرنا, آئیے دھیرے دھیرے چلتے ہیں. انصاف ہر چیز میں, یہی ہے پیمانہ. اور گھر کے اندر اگر یہ ظاہری طور پر بھی آ جائے تو بڑا اچھا ہے. اس لیے کتنے لوگ پریشان ہیں, اپنی ماں کو لے کر بھی پریشان ہیں, بیوی کو لے کر بھی پریشان ہیں. شادی سے پہلے اتنی پریشانی نہیں تھی, شادی کے بعد فوراً پریشانی بڑھ گئی. لیکن کتنے لوگ یہ بولتے ہیں کہ عورت عورت کے سپورٹ کرے گی, تو ایسا بھی نہیں ہے. کبھی کبھی مسئلہ ہو جاتا, جیسے بہن ہے وہ اپنے بھائی کا سپورٹ کرے گی کہ اپنی بھابھی کا سپورٹ کرے گی؟ ارے بولیے, بھائی کا سپورٹ کرے گی. تو یہاں کہاں دشمن ہوئی وہ عورت عورت کی, سپورٹ میں اس کے آگے. ہاں دشمن بنی ایسے, لیکن سپورٹ کر رہی ہے ایسا. میرے بھائیو کیا ہو رہا ہے آج, ہر گھر میں پریشانی ہے, طلاق ہے, خلا ہے, معمولی معمولی بات کے لیے کئی سالوں سے بات چیت بند ہے. انا کو فنا کر دیں, اگر زندہ رہنا ہے تو خوشی لانی ہے, مسکرانا سیکھنا ہے, صحیح زندگی, انا کو فنا کر دیجئے ورنہ ہم سب فنا ہو جائیں گے. آئی ایم نتھنگ, میں کچھ بھی نہیں ہوں. اور رشتے ناطے کو, اور رشتے ناطے کو تو بھیا بچا کے رکھنا پڑتا ہے, ذرا دیکھ کے, ذرا برداشت کر کے, ذرا سن کے, ذرا آنکھ بند کر کے, ذرا کان بند کر کے. آج کل رشتے ناطے میں غلطی کم, غلط فہمی زیادہ ہے. غلطی کم ہے لیکن غلط فہمی, فلاں نے ایسا کیا ہوگا, وہ ایسا بولا, تو اس وقت ایسا ہوا, دس اور ڈیٹ. پڑھے لکھے لوگ بھی اس میں پریشان ہیں. میرے بھائیو خوشی کہاں ملے گی, آئیے دھیرے دھیرے چلے. زیادہ تر لوگ پریشان ہیں روزی روٹی کے مسئلے میں, اور نوکری کے مسئلے میں تو اور پریشان ہیں. پڑھے لکھے لوگ ہیں, ڈگری لے کے گھوم رہے ہیں. میرے بھائیو ڈگریوں میں پیسہ نہیں ہے. اگر کسی کو ڈگری میں پیسہ مل جائے, نوٹ مل جائے, دولت مل جائے, تو سائنٹسٹ لوگ زیادہ پیسے والے ہوتے. بھارت کے میزائل مین کون ہیں؟ ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام, جو صدر جمہوریہ رہ چکے ہیں, ہے نا, گزر گئے. وہ سب سے زیادہ مالدار ہوتے ہیں. لیکن نہیں, آپ بھنگار والوں کے پاس چلے جائیے, بھنگار والوں کے پاس چلے جائیے, وہ انگوٹھا چھاپ ہیں, پڑھے لکھے نہیں ہیں,
لیکن نوٹوں کے انگار اور انبار پر بیٹھے ہوئے ہیں. نوٹوں کا انبار ہے اور پیسے کا انگار ہے, آرام سے بیٹھے ہوئے, اللہ نے ان کو بیٹھا رکھا ہے. اس لیے کیا کہا گیا, وفی السماء رزقکم وما توعدون, سورہ زاریہ سورہ نمبر 51 آیت نمبر 22, تمہاری روزی روٹی آسمانوں میں, دنیا میں نہیں ہے. اس لیے نوکری کے پیچھے مت بھاگیے, کاروبار کے پیچھے بھاگیے کہ مجھے کاروبار شروع کرنا ہے. اچھا ایک بات بتاؤں, بندر کے سامنے کیلا پھینکیے گا اور پیسہ پھینکیے گا تو بندر کیا کرے گا؟ کیلا اٹھا لے گا. پیسہ کیوں نہیں اٹھایا؟ اگر پیسہ اٹھایا ہوتا تو وہ کیلا خرید سکتا تھا کہ نہیں خرید سکتا تھا؟ لیکن اس کے پاس اتنی سمجھ نہیں. آج ہماری حالت کیلے والی ہو گئی ہے. کیلے مطلب نوکری ہے نا, نوکری دوسرے کے یہاں کھٹنا. رے بھائی پیسہ اٹھائیے, کاروبار شروع کیجئے, چھوٹا موٹا شروع کیجئے, دوسروں کو آپ نوکری دیجئے. تو اکثر لوگ بیکار گھوم رہے ہیں سرکاری نوکری کے چکر میں, 10 سال 20 سال 15 سال 25 سال بوڑھے ہو گئے. کیا بولتے, مولوی صاحب بہت پریشانی ہے, کاروبار ہر آدمی نہیں کر سکتا, وہ ڈرا دیا گیا ہے. میرے بھائیو جب تک انگریزی والا رزق نہیں لیجیے گا RISK, تو عربی والا رزق نہیں ملے گا, RIZQ, رزق روزی روٹی. تو رزق تو لینا ہی پڑے گا, یعنی آپ کو کچھ نہ کچھ اسٹینڈ لینا ہی ہے. بھائی مجھے کرنا ہے چاہے میں فیل ہو جاؤں, لیکن پہلے سے آپ اپنے دماغ میں بیٹھا لیجئے گا میں فیل ہو جاؤں گا, تب تو گڑبڑی ہو جائے گی. نہیں میں فیل نہیں ہوں گا, کوشش کروں گا. اور چھوٹے موٹے جاب سے شروع کیجئے. اپنے یہاں کیا ہوتا, ہم اور آپ چاہتے کہ راتوں رات ریلائنس کمپنی کے مالک بن جائیں, ہو پائے گا؟ کبھی نہیں. چھوٹے پیمانے سے شروع کیجئے. پورا پیسہ ایک ہی جگہ مت لگا دیجئے, کچھ بچا کے بھی رکھیے بھائی. اور جب پورا لگا دیجئے گا اور پورا ڈوب جائے گا تو کسی کے ہم اور آپ جاب کرتے نوکری کرتے اس سے آپ زندہ رہ سکتے لیکن نیا کچھ نہیں کر سکتے. تو ایسے لوگ اکثر شکایت کرتے کہ مولوی صاحب مہینہ ختم ہوتے ہوتے ہی پیسہ ختم ہو جاتا, تو ذرا سائڈ سے اور کچھ کرنا پڑتا. ارے اسے اچھا ہے نا کاروبار شروع کرو بھائی, تاکہ سائڈ سے نہ کرنا پڑے, فرنٹ سے کرنا پڑے. اور اگر ڈر لگتا ہے ڈگری رکھ کے تو کیا کرنے کا, بھنگار والوں کے پاس چلے جائیے, ان سے سیکھ لیجیے. اور منظر بھوپالی کا شعر یاد کر لیجیے, در بدر بھٹکنا کیا دفتروں کے جنگل میں, در بدر بھٹکنا کیا دفتروں کے جنگل میں, بیلچے اٹھا لینا اور ڈگریاں جلا دینا. اب ایسا نہیں کہتا ہوں میں ڈگری پھاڑ دیجیے, کہا کو پھاڑیے گا بھائی, لیکن اس کے چکر مت رہیے کہ آپ کو یہ مل جائے گا وہ مل جائے گا. نہیں, دنیا میں جتنے لوگ بڑے بڑے سیٹھ بنے ہیں وہ کسی کے یہاں جاب نہیں کرتے تھے, یا کچھ لوگ کرتے ہوں گے. تو ہمت کیجئے اور یاد رکھیے گا, جاب والا سلسلہ نہیں چلتا, کاروبار والا چلتا ہے کہ ابا گئے تو بیٹے نے لے لیا, ایک سلسلہ چلتا ہے. تو ہمت کیجئے گا تب نہ کچھ ہوگا. تو اپنے یہاں بہت ڈرپوک لوگ ہیں, اس لیے میں نوجوانوں سے کہتا ہوں چھوٹا کاروبار شروع کیجئے. بھائی سر پر لا دیے سامان بیچیے, ارے مولوی صاحب شرم لگتی ہے. رے شرم کرے گا تب تو گئے کام سے, شرم کریں گے کچھ بھی نہیں. لگے رہیے چھوٹا موٹا کاروبار شروع ہوگا, لگے رہیے, کوشش کرتے رہیے. اور جس میں جانکاری ہو وہی کام کیجئے. ہم اور آپ کیا کرتے, بار بار بدلتے رہتے, ایک مہینہ وہ کیا پھر دوسرے مہینے میں اس میں گھس گئے اور لمبا شروع کرنا چاہتے. اچھا یہ بتا بھائی کس میں زیادہ آمدنی ہے, پیسہ کس میں زیادہ ملے گا. زیادہ جو لوگ کر رہے ہیں اس سے ہٹ کے آپ سائڈ والا کیجئے. ابھی دیکھیے زیادہ لوگ بھاگ رہے ہیں کہ ڈاکٹر بن جائیں, ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا, انجینئر بن جائے, ماسٹر بن جائے. بھائی اے سی میکینک جو ہے نا, یہ اے سی میکینک اس میں بھی بہت پیسہ ہے بھائی, ہے کہ نہیں ہے, لیکن اس میں زیادہ لوگ نہیں بھاگ رہے ہیں. یہ الیکٹریشین اس میں بھی بہت پیسہ ہے بھائی, لیکن کہاں بھاگ رہے ہیں. آپ خود شروع کیجئے کچھ چھوٹا موٹا تاکہ ٹینشن جو ہے وہ آپ فری ہو جائیں. پھر اسی طریقے سے اپنے یہاں ایک مسئلہ یہ بھی چلتا, کچھ لوگ ایسے ہیں کہ وہ برا خواب دیکھ کر پریشان ہیں. مولوی صاحب اب تو میں گیا کام سے. کیوں گھبرا رہے ہیں بھائی؟ صحیح مسلم کتاب الرؤیا حدیث نمبر 2268, ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میری گردن کٹ گئی اور میں اپنی گردن کو ہاتھ میں لے کے بھاگ رہا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
لا تحدث الناس بطلع بالشیطان بکا فی منامک، اے فلانا آدمی یہ سب بات لوگوں سے مت بولنا، یہ کیا یہ شیطان کی طرف سے بھائی، تو لوگوں کو بیان کر رہا ہے، تو اگر خواب میں کچھ برا دیکھتے تو گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ کچھ کتنے لوگ ایسے ہیں جو پریشان ہو جاتے اور رات ہی میں فون کر دیتے، مولوی صاحب دیکھیے نا ایسا ہو گیا، برا خواب چاہے جیسا بھی ہو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس کا آسان علاج ہے۔ آسان علاج کیا ہے؟ بائیں طرف جو ہے اپنے لیفٹ سائڈ میں 3 مرتبہ تھک تھکا دیجئے۔ اب ایسا نہیں کہ پورا تھوک ہی رکھ دیجئے گا، یہ کہہ کے کہ بھائی شیطان یہاں بیٹھا ہوا ہے۔ جیسے حج پہ گئے ہوں گے، کتنے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا، وہ کنکری جو مارنا ہے وہ شیطان کو تھوڑا مارنا ہے، شیطان سمجھ کے نہیں مارنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مارا تو مارنا۔ کتنے لوگ کیا کرتے، وہ تو اگر لوگوں کا بس چلے تو اور کیا کیا کر دیں گے، جوتا چپل نکال کے اور گالی بول کے اور اتنا داغ کے مارتے، اب لگ رہا ہے کہ شیطان وہاں سے بھاگ جائے گا۔ بیچارے وہاں کے لوگوں کو گاڑی گاڑی بھر کے پورے جوتے چپل لے کے جانے پڑتے، غلط ہے بھائی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹی سی کنکری ماری، مار لیے ختم، اور کچھ نہیں کرنا۔ تو اس طرح تھوک مت رکھیے گا کہ شیطان کو تھوک پڑ جائے گا تب آئندہ نہیں آئے گا، ایسا نہیں ہے بھائی، وہ خون میں بھی بھاگ رہا ہے تو پورا خون نکال کے پھینکنا پڑے گا، سمجھ گئے۔ پھر اسی طریقے سے یہ ہے، 3 مرتبہ تھک تھکا دیے، 3 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیجئے، دو چیز ہو گئی۔ تیسری چیز یہ ہے کہ اپنا برا خواب کسی کو مت بولیے۔ نمبر 4، اپنا اچھا خواب بھی لوگوں کو مت بتائیے، اچھا خواب بھی۔ جیسے او بھائی اللہ کا شکر الحمدللہ اب میں مکھیا بننے والا ہوں، میں پریسیڈنٹ بننے والا ہوں، مسجد کا متولی بننے والا ہوں، اور میں بلڈر بننے والا ہوں، دعا کر دیجئے، بس ایک کاغذ پاس ہونے کا ہے۔ دعا وہ بعد میں کرے گا، پہلے یہ سوچے گا اچھا یہ بن کیوں رہا ہے، دماغ میں لائے گا، مت بولیے اچھا خواب بھی مت۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اچھا خواب اپنے بھائیوں کو بول دیا تو کیا انجام ہوا، کنویں میں ڈال دیا، سمجھ گئے آپ۔ اس لیے اچھا خواب بھی کسی کو سپنا نہیں بتانے کا، چاہے کوئی بھی رہے۔ اسی طریقے سے 5ویں چیز یہ ہوئی، کروٹ بدل لیجئے۔ ایک چیز اور، رائٹ میں ہے تو لیفٹ چلے جائیے، لیفٹ ہے تو رائٹ میں چلے جائیے۔ اور آخری چیز یہ ہے کہ رات میں اٹھ کے 2 رکعت نماز پڑھ لیجئے، ٹینشن فری ہو گیا، آپ گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ تو کائے کو ٹینشن لینے کا، میں نے برا خواب دیکھ لیا، اب میں زندہ نہیں رہوں گا، فلاں کوئی مار رہا ہے، کچھ نہیں، گھبرانے کی کوئی ضرورت۔ کتنے بھائی ایسے ہیں جس کو جسم کے اندر درد رہتا ہمیشہ، کچھ بہنیں ایسی ہیں ان کو بھی درد رہتا، اور خاص طور پہ گھٹنے کا درد، وہ تو جاتا ہی نہیں، سمجھ گئے، پریشانی ہے۔ دعا بھی پڑھتے رہیے، دوا بھی کرتے رہیے، اور عمر کا تقاضا بھی ہے۔ حدیث کے اندر کیا آیا، صحیح مسلم کتاب السلام کتاب نمبر 39 حدیث نمبر 2202، 3 مرتبہ اس جگہ پہ ہاتھ رکھ کے بسم اللہ پڑھ لیجئے، جہاں پر درد ہے اپنی انگلی رکھ لیجئے، ہاتھ رکھ لیجئے، 3 مرتبہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ 3 مرتبہ، اور اس کے بعد یہ دعا پڑھ لیجئے۔ یہ دعا ہو سکے تو موبائل میں لے لیجئے، اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد و احاضر، 7 مرتبہ اس درد والی جگہ پہ انگلی رکھ کے پڑھ لیجئے۔ نہیں آ رہا تو موبائل سے بجنے دیجئے، کچھ تو ہو، اور اپنی زبان پہ لائیے۔ تو دوا بھی کیجئے اور دعا بھی کرتے رہیے، جب تک دوا اور دعا دونوں کا سلسلہ چلتا رہے گا، اور نصیب میں جتنا لکھا ہے اتنا چلتا رہے گا۔ اور ماشاءاللہ جو لوگ نمازی ہیں الحمدللہ ان کا پیر بہت اچھا ہے، آپ دیکھیے گا، ان کا دماغ بھی بہت اچھا ہے الحمدللہ، کیونکہ شانتی حاصل کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے مسجد، بہترین ذریعہ ہے نماز، کیونکہ نماز میں جب ہم اور آپ جاتے ہیں تو سائنسی فائدے بھی ہیں، لیکن ہم اور آپ نماز اس لیے پڑھتے ہیں کہ اللہ نے کہا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ خون جو ہے وہ پورا سجدے میں جانے سے گھومتے رہتا، پھر اسی طریقے سے جب رکوع میں جاتے ہم اور آپ تو ہمارا پیٹ اندر دبتا، تو کچھ لوگوں کا جو اگلا حصہ نکلا رہتا نا اس کو بھی دبا کے رکھتا ہے، تو یہ بھی بہترین علاج ہے۔ اور سجدے میں جائیں گے تو سر پر پورا خون آ جاتا ہے، یعنی گھوم رہا ہے۔ اور 5 مرتبہ جب وضو بنائیے گا تو ٹینشن فری ہو جائیے گا، اس کے علاوہ آپ بہترین دھوتے رہیے، اچھا کرتے رہیے، کچھ نہیں ہوتا ہے۔ یہ جو سسٹم بنا ہوا ہے نا ہماری بھلائی کے لیے، لیکن ہم اور آپ بھاگتے، نماز ہی نہیں پڑھتے۔ لوگوں کو کہیے کہ بھائی نماز میں شانتی ہے، آئیے نماز پڑھیے، مولوی صاحب جمعہ کے دن آ گئے،
اللہ اللہ خیر صلاح، آٹھ کی کھاٹ کی، 360 کی ختم، جی نہیں، رکعت الفجر خیر من الدنیا وما فیہا، شانتی حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 725، جس نے فجر کے وقت کی دو رکعت سنت پڑھ لی اس کو پوری دنیا مل گئی ہے۔ امبانی، ادانی، عظیم پریم جی، بل گریٹس، سب الگ الگ دولت کے مالک ہیں، لیکن جس نے بھی فجر کی دو رکعت سنت پڑھ لی، فرض پڑھ لے گا تو کتنا ثواب ملے گا، اس کو پوری دنیا مل گئی ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، مسجد میں آئیے، شانتی حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے، لیکن ہم اور آپ اس سے ہی بھاگتے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، دوسرا سلام چپل کے پاس، مسجد سے جلدی بھاگتے، کیونکہ ہو سکتا ہے شیر کاٹ لیں، کوئی مسئلہ ہو جائے، امام صاحب ذرا بیٹھا لیں، کاہے بھاگ رہے ہیں بھائی؟ شانتی حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ مسجد ہے۔ صحیح مسلم کتاب الذکر والدعا، کتاب نمبر 48، حدیث نمبر 2699، ومجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم الا نزلت علیہم السکینہ وغشیتہم الرحمہ وحفتہم الملائکہ وذکرہم اللہ فی من عندہ۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کے کسی گھر میں جمع ہوتے ہیں، قرآن کی تلاوت ہوتی ہے، سنتے اور سناتے ہیں، سکون ہی سکون ہے۔ اس لیے آپ دیکھیے گا، جمعہ کے دن جب امام صاحب خطبہ دیتے رہتے ہیں، اور جس مسجد میں اے سی لگی ہو اور قالین بچھی ہو، بہت میٹھی نیند آتی ہے۔ صحیح ہے کہ نہیں؟ میٹھی نیند آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ اللہ کا شکر ہے کہ نہیں بھائی؟ اچھا بتائیے، دکان پہ بیٹھ کے کوئی سوتا، دکان پہ بیٹھ کر آج تک نیند آئی؟ دکان پر بیٹھنے سے نیند نہیں آتی، کہاں نیند آ رہی ہے؟ الحمدللہ مسجد میں بیٹھنے سے، اللہ کا شکر ہے، الحمدللہ اللہ کی رحمت برستی ہے۔ نمبر 3، فرشتے پر بچھائے ہوئے ہیں۔ نمبر 4، اللہ تعالیٰ ملائے اعلیٰ میں جہاں اللہ تعالیٰ اپنی مجلس لگائے ہوئے، ہم سب لوگوں کا نام لے رہے ہیں۔ اللہ ہم گنہگاروں کا نام لے لے، اس سے اور بڑا انعام کیا ہو سکتا ہے؟ یاد رکھیے گا، نہ دولت سے، نہ دنیا سے، نہ گھر آباد کرنے سے، نہ دولت سے، نہ دنیا سے، نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ملتی ہے خدا کو یاد کرنے سے۔ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، سورہ رعد، سورہ نمبر 13، آیت نمبر 28۔ وہ لوگ جو ایمان لائے، دل کو شانتی ہے، سنو اللہ کی یاد ہی سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے۔ آپ دیکھتے ہوں گے، سویڈن ایک بڑا مالدار ملک ہے، بہت پیسے والے لوگ ہیں، اتنا پیسہ ان کے پاس ہو گیا ہے کہ اب وہ دنیا میں زندہ نہیں رہنا چاہتے، زندہ رہ کے کیا کریں گے؟ ابھی نوٹ بندی کا زمانہ آیا تو کچھ جگہوں پر لوگ نوٹ اتنا رکھے ہوئے تھے کہ چھپا ہی نہیں سکے، تب کیا کرنے کا؟ وہی دیکھ کے مر گئے، کیا کریں گے، ہارٹ اٹیک آ گیا، کہاں چھپا کے رکھیں اتنی دولت۔ تو یاد رکھیے گا، بلیک منی چھپانا مشکل ہے، وائٹ منی کمانا مشکل ہے، اور پنک منی چھٹا کرانا مشکل ہے، ہر ایک میں مشکل ہے بھائی۔ تو دنیا ایسی ہی چل رہی ہے، ہمیں اور آپ کو جھیلنا ہے، راستہ بیچ کا نکالنا ہے۔ یاد رکھیے گا، شانتی حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے دنیا کے معاملے میں اپنے سے نیچے والے کو دیکھیے، اور اخلاق کے معاملے میں اوپر والے کو دیکھیے۔ لیکن ہم اور آپ کیا کرتے ہیں، جو چیز ہم کو نہیں ملی ہوئی ہے وہی دوسروں پر نظر رکھتے ہیں، جو چیز ہم کو ملی ہوئی ہے وہ ہم بھول جاتے ہیں، فلانے کے پاس کیا ہے اسی پر نظر ہے، اللہ دے ہی نہ رہے۔ یاد رکھیے گا، اللہ کوئی کام آپ کا آپ کے حساب سے کر دیتے ہیں تو آپ خوش نصیب ہیں، لیکن اللہ آپ کا کام آپ کے حساب سے نہیں کرتے تو آپ سب سے بڑے خوش نصیب ہیں، کیونکہ اللہ بہتر جانتے ہیں کہ آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے، لیکن ہم اور آپ اسی کے لیے پریشان ہیں جو اللہ نہیں دیے۔ شانتی حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ، اللہ کا شکر ادا کیجئے، جو نعمتیں ملی اللہ کا شکر ہے بھائی، دونوں ہاتھ ہے، دونوں پیر ہے بھائی، اللہ کا شکر ہے بھائی، 5-10 سال ہو گئے ہاسپٹل نہیں گیا الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے میری بیوی کتنی اچھی ہے، میرے بال بچے کتنے اچھے ہیں۔ پھر کبھی کبھی یہ بھی بولنے کا، بہو کہے میری ساسو ماں کتنی اچھی ہے، ماشاء اللہ الحمدللہ، آہ میری نند کتنی اچھی ہے الحمدللہ، لفظ الحمدللہ بھی لانا چاہیے، دیورانی و مہارانی و جیٹھانی، آ ماشاء اللہ سبحان اللہ الحمدللہ۔ اور آدمی کو چاہیے بھی شکریہ ادا کرے، اوہو ساس ہو تو ایسی، آ ہاں ہاں سسر جی ہو تو میرے سسر جی جیسے، الحمدللہ، اللہ ہر ایک کو نصیب فرمائے، شکر ادا کیجیے۔ لیکن اس میں شکر نہیں ادا ہوتا، اے تو ایسی ہے، تیرا باپ ایسا، تیری ماں ایسی، تیرا خاندان ایسا، الٹی کھوپڑی کو لے کے آ گیا ہوں۔ ارے گھر میں شانتی پیدا کرنا ہے بھائی، ذرا پیار محبت کے ساتھ رہیے، بھگائیے یہ سب کو،
काहे को झेले हुए हैं, उठाए हुए हैं, टेंशन लेके चल रहे हैं, मुस्कुराना सीखिए। चंद दिन की जिंदगी है, इंजॉय योर लाइफ। गम मत कीजिए, जो लिखा है नसीब का उतना ही मिलेगा, लेकिन कोशिश करते रहिए। कोशिश करते रहेंगे तो बड़ा फायदा, जायज़ तरीके से कोशिश कीजिए। इसी तरीके से शांति हासिल करने का जरिया है फितरत की आवाज़ को समझिए। फितरती आवाज़ मतलब औरत का दिमाग जिस टाइप का है हमको वैसे ही झेलना। हम चाहेंगे कि उनको एकदम सीधा कर दे, सीधा तो नहीं कर पाएंगे लेकिन हम खुद टेढ़े हो जाएंगे। इसलिए उनके हिसाब से जैसा सही है, हाँ कुरान हदीस के हिसाब से गलत नहीं होना चाहिए, झेलते रहिए। बच्चों की फितरत के हिसाब से चलिए। अपने लोग क्या करते हैं, बच्चे को बोलते तू चच्चा बन जा, कैसे हो पाएगा ये? जी नहीं, वो बच्चा ही रहेगा, मस्ती करेगा, तो उसको मस्ती करने ही में झेलिए। सुनन नसई किताब तत्वीक किताब नंबर 12, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसन या हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मस्जिद में लेकर आए। मगरिब या इशा की नमाज हो रही थी, वो आके पीठ पर बैठ गए, लंबा सजदा किया। एक सहाबी थे शद्दाद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनको रहा ही नहीं गया, नमाज ही में उठ के ताक लिए। अब आप लोग मत ताकिएगा इमाम साहब इतना लंबा सजदा काहे कर रहे हैं। फिर उनको तसल्ली हो गई तो दोबारा सजदे में चले गए। कुछ देर के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज ख़त्म की तो सहाबे कराम ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज बड़ा लंबा सजदा हुआ, कुछ घबराहट हो गई थी हम लोगों को। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल ज़ालिका लम यकुन वलाकिन इब्नी इर्तहलनी फकरहतु अन उअज्जिलहु हत्ता यक़्ज़ी हाजतहु। ऐसी बात नहीं, मेरे नवासे ने मुझको सवारी बना ली इसलिए मैं ऐसा रहा, फिर जब वो उतर गए तो फिर मैं उड़ गया। तो पता ये चला, बच्चों के साथ वैसे ही बन के रहिए। ये मत कहिएगा रोने का नहीं, कुछ माएँ ऐसी आवाज़ मत कर। पहले की माएँ बच्चों को दूध पिलाती थी ताकि बड़ा इंसान बन जाए, आज दूध पिला रही हैं इल्ला माशाल्लाह कि खामोश हो जाए। आजकल देख लीजिए, बच्चे लोगों के हाथ में मोबाइल दे दीजिए तो रोना बंद, छोटे बच्चे के हाथ में मोबाइल दे दीजिए तो रोना बंद। बेटा तेरे हाथ में मिलता है क्या मोबाइल? हाँ हाँ हाँ, छोटे बच्चे के हाथ में मोबाइल दे दीजिए तो रोना बंद, और बड़े बच्चे के हाथ में मोबाइल दे दीजिए तो रात भर सोना बंद, सोएंगे नहीं। जियो सिम है, फ्री वाला आ गया है, बेटा तेरे हाथ में भी मोबाइल आता है क्या? मुस्कुरा रहा है ये, देखिए अल्हम्दुलिल्लाह। देखा आपने, टेंशन मेरे भाइयों, टेंशन फ्री रहिए, हमेशा टेंशन फ्री रहिए। और याद रखिए, परेशानी जो है वो कट जाएगी। फ़इन्ना मअल उसरि युसरा, इन्ना मअल उसरि युसरा, तंगी के साथ आसानी है, बेशक तंगी के साथ आसानी है। जब हमारे अच्छे दिन थे तो हमने तो कुछ किया नहीं, अब जब तकलीफ वाले दिन आ गए, आजमाइश वाले, तो शिकवे शिकायत। अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए जब अच्छे दिन रहे, ताकि बुरे दिन में अपने लिए आसानी हो जाएगी। तो मेरे भाइयों, अंदर बाहर चलते फिरते उठते बैठते टेंशन फ्री रहिए। जो लिखा है नसीब का वो होगा, उसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। लेकिन मेहनत जारी रखिए, कोई कुछ भी चाहे नहीं होगा, नसीब से ज़्यादा कुछ नहीं होता है। तो ये चंद बातें मैंने आपके सामने रखी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम लोगों की टेंशन को दूर कर दे, शांति पैदा कर दे, घर के अंदर भी बाहर भी, हमारे मुल्क में भी, पूरी दुनिया में भी। अल्लाह हमनु शांति पैदा कर दे। जिनका कारोबार ठप हो गया अल्लाह दोबारा उठा दे, जिनकी लड़कियों के रिश्ते नहीं आ रहे अल्लाह कोई रास्ता निकाल दे, जो बीमार हैं अल्लाह शिफाए कुल्ली अता फरमा, जो परेशान हाल है अल्लाह उनकी परेशानी को दूर कर दे, और हमसे ज़्यादा जो लोग तकलीफ़ में हैं उनसे हम लोगों को सीखने की अल्लाह तौफीक दे। यूसुफ अलैहिस्सलाम की भी आजमाइश हुई है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आजमाइश हुई है, अय्यूब अलैहिस्सलाम की आजमाइश हुई है। उनकी परेशानी को अगर देखेंगे तो अपने लोगों की परेशानी कुछ भी नहीं है। तो ज़्यादा जो मुश्किल में है उनको देखने की अल्लाह हमको तौफीक दे और उनसे सीखने की तौफीक दे। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।